پکش کیا رکھا گیا؟ آج ایکیوز کی سائڈ سے آرگومنٹ ہوا, ان کے وکیلوں نے آرگومنٹ کیا. ہمارے اسٹیٹ کی طرف سے تو آلریڈی آرگومنٹ کمپلیٹ ہو چکا تھا. جو باتیں ہم نے رکھی تھی کہ یہ حادثہ جو ہوا, جو یہ حاشم برا کانڈ ہوا, اس میں جو ہے ان لوگوں کا ہاتھ تھا, اور سرندر پال نگر جو اس میں مجرم بنائے گئے ہیں, ان لوگوں نے یہ حادثہ کیا. اس کا کاؤنٹر انہوں نے یہ دیا کہ چونکہ جنرل ڈائری کے اندر یہ بات ان لوگوں نے لکھی تھی, لکھا تھا کہ 48 کو یہ لوگ آ گئے تو یہ, اور اس کے بعد ان لوگوں کی کہیں اور ڈیوٹی نہیں لگی تھی, تو یہ لوگ تو پولیس لائن کے اندر موجود تھے. جبکہ حادثہ جو ہے 10 بجے کے بعد کا ہے, کیونکہ ان میں جو ایویڈینس آئی ہے اسے پولیس آفیسر جو ہے ڈال دیا. میرا کہنا ہم لوگ کا اسٹیٹ کا یہ تھا کہ چونکہ ٹائمنگ کو لے کے جو ہے ان لوگوں نے کٹنگ کی ہے اس کے اندر, اور ٹائمنگ جو ہے وہ جو ہے سانحہ 10 بجے کے بعد آس پاس کا ہے, اور ان لوگوں نے جان بوجھ کر دیا اس میں ٹائمنگ کا غلط ڈالا ہے. اور کیونکہ اس میں جو ون آف دا ایکیوز بدھی سنگھ, جس سے کہ جنرل ڈائری کو لکھا ہے, وہ ایکیوز ہے, تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ملزم ہوگا, جو حادثہ کرے گا, وہ کچھ نہ کچھ اپنے بچنے کے لیے بھی پوائنٹ کو رکھے گا, اور اس نے جو ہے جان بوجھ کر کے جو ہے ٹائم غلط ڈالا. ابھی کل بھی اس میں سنوائی ہے, کل سنوائی ہے, کل آرگومنٹ تقریباً کمپلیٹ ہو گیا ہے. جو ون آف دا اپیل فائنڈ جو باب الدین کی طرف سے جہاں پر پینڈنگ تھی, جس کو کہ آرگومنٹ کرنا تھا مستفا صاحب سے, اور وہ کسی وجہ سے نہیں کر پائے ہیں, شاید ان کو بھی موقع مل جائے کل بات رکھنے کا. باقی کہا کہ جو لوگ جو دونوں پارٹیاں ہیں, دونوں سب اگر سائٹیشن کو دینا چاہیں, سپریم کورٹ میں کل اور کر دینا چاہیں, یا کسی اور اپنی بات کہنا چاہیں, تو کل کہہ سکتے ہیں, کل لاسٹ ڈیٹ ہے, تو اس کے بعد فیصلہ ہی ہوگا, اس کے بعد جج کریں گے.